السلام علیکم مائی ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اپنے گھر میں بہت خوش ہوں گے۔ ویلکم بیک شمالا بلاگ 25 میں۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں راجہ بازار کی برتنوں کی مارکیٹ، بہت ہی اچھی اور مناسب ریٹ میں آپ لوگوں کو برتن مل جائیں گے۔
میں نے آپ لوگوں کو مناسب ریٹ میں کافی سارا سامان برتن اور ڈنر کا سامان شیشے کا سامان بہت ہی پیارا اور مناسب ریٹ میں مل جاتا ہے. ان کی کوالٹی بہت زیادہ اچھی ہے اور لیس پرائز ہے. آپ لوگوں کو میں ان پہ شاپ کا نام بھی شیئر کروں گی. ملتے ہیں بیگ اچھے نئے ویڈیو سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر. خوش رہیں، آباد رہیں.